اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا. قبر میں نور چاہتے ہیں تو یہ دعا پڑھیں. جو شخص یہ چاہے کہ اس کی قبر میں نور ہو تو یہ دعا پڑھے، اللہم اجعل نوراً فی قبری، اے اللہ میری قبر میں نور پیدا فرما. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، اللہم اجعل نوراً فی قبری. صدق اللہ العظیم. اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ایک یتیم بچے کا گھر بن رہا ہے، اس میں آپ دوست تعاون کریں. یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.